السلام علیکم دوستو، آج کی کہانی کا نام ہے لیڈی برڈ لالی اور بلبل بلو۔ ایک ہرے بھرے باغ میں جہاں رنگ برنگے پھول کھلتے تھے اور تتلیاں منڈلاتی تھی، وہاں ایک چھوٹی سی لیڈی برڈ رہتی تھی جس کا نام لالی تھا۔ لالی کے لال پروں پر کالے نقطے تھے جو اسے بہت خوبصورت بناتے تھے۔ وہ دن بھر پتوں پر چہکتی اور ننھے منھے کیڑوں کو کھاتی رہتی تھی۔ لالی کو ایک چیز سب سے زیادہ پسند تھی اور وہ تھی موسیقی۔ اسی باغ میں ایک اونچے درخت کی سب سے اونچی شاخ پر ایک خوبصورت بلبل رہتا تھا جس کا نام بلو تھا۔ بلو کی آواز بہت سریلی تھی اور وہ صبح و شام میٹھے گیت گاتا تھا۔ اس کی آواز سن کر باغ کے سارے جانور خوش ہو جاتے تھے اور لالی بھی اس کی بہت بڑی فین تھی۔ وہ جب بھی بلو کو گاتے سنتی اپنے ننھے سے سر کو ہلا کر دھن سے لطف اندوز ہوتی۔ ایک دن لالی اپنی پسندیدہ گلاب کے پتے پر بیٹھی تھی کہ اس نے بلو کو بہت اداس دیکھا۔ بلو معمول کے مطابق نہیں گا رہا تھا بلکہ چپ چاپ بیٹھا تھا۔ لالی کو بہت دکھ ہوا اور وہ اڑ کر بلو کے پاس پہنچ گیا۔ کیا ہوا بلو؟ لالی نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ آج آپ گا کیوں نہیں رہے؟ بلو نے ایک لمبی سانس لی اور کہا، لالی میں ایک نیا گیت بنانا چاہتا ہوں لیکن مجھے کوئی نئی دھن نہیں مل رہی۔ میرے سارے گیت ایک جیسے لگ رہے ہیں۔ لالی نے سوچا اور پھر بولی، بلو شاید آپ کو باغ میں گھومنا چاہیے اور نئی آوازیں سننی چاہیے۔ ہر پھول، ہر پتا، ہر کیڑا کوئی نہ کوئی آواز نکالتا ہے۔ ہو سکتا ہے وہاں آپ کو کوئی دھن مل جائے۔ بلو کو لالی کی بات پسند آئی۔ اس نے لالی کا شکریہ ادا کیا اور فیصلہ کیا کہ وہ باغ کے گہرے حصوں میں جائے گا۔ لالی بھی اس کے ساتھ ہو لی۔ وہ دونوں مل کر باغ میں گھومنے لگے۔ انہوں نے گھاس میں سرسراہٹ سنی، پانی کی چھوٹی ندی کی کلکل سنی، شہد کی مکھیوں کی بھنبھناہٹ سنی اور ہوا کے جھونکوں کو پتوں سے ٹکراتے سنا۔ لالی نے بلو کو مختلف پھولوں کے قریب لے جا کر ان کی نرم خوشبو اور نرم آہٹ سنائی۔ بلو حیران تھا کہ اس نے پہلے کبھی ان آوازوں پر اتنا غور کیوں نہیں کیا۔ بلو کو ان سب آوازوں سے بہت سے نئے خیالات ملے۔ اس نے اڑتے ہوئے تتلیوں کے پروں کی پھڑپڑاہٹ کو اپنی دھن میں شامل کیا، ہوا کے جھونکوں کو اپنے گیت کا حصہ بنایا اور ننھی مکھیوں کی بھنبھناہٹ سے ایک سریلا ٹکڑا ایجاد کیا۔ جب وہ واپسی اپنی شاخ پر آیا تو اس نے ایک شاندار بالکل نیا گیت گایا۔ اس گیت میں باغ کی ہر آواز شامل تھی اور یہ اتنا خوبصورت تھا کہ پورا باغ جھوم اٹھا۔ لالی بھی خوشی سے اپنے ننھے پر پھپھڑانے لگی۔ اس دن سے بلو اور لالی بہترین دوست بن گئے۔ بلو جب بھی کوئی نیا گیت بناتا وہ پہلے لالی سے صلاح لیتا اور لالی نے بھی محسوس کیا کہ اس کی چھوٹی سی مدد نے ایک بڑے بلبل کو کتنا بڑا کام کرنے میں مدد کی۔ وہ دونوں ہر دن کی شام ایک ساتھ بیٹھتے، بلو گاتا اور لالی سنتی اور پورا باغ ان کی دوستی اور موسیقی سے روشن ہو جاتا۔ شکریہ۔